मैं निहायत अदब से गुजारिश करूंगा आज की तकरीब के चीफ गेस्ट मेहमान खसूसी एक्स चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट जनाब जस्टिस मोहम्मद इब्राहिम खान साहब से कि आप डाइस पे तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात का इजहार करें। जनाब जस्टिस मोहम्मद इब्राहिम खान साहब सर प्लीज। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت رحیم کریم غفور اور کیا کیا خوبیوں والا نہیں ہے۔ بیان کرنے سے تو شاید سارا دن لگے، ساری رات بھی ہم بیان کرنا شروع کرتے تو کبھی ختم ہونے والی باتیں نہیں ہیں، کیونکہ اللہ کی ذات ہم سب پہ بہت زیادہ مہربان ہے، اس کا فضل بھی ہم پہ ہے اور بغیر اس کے فضل کے کچھ ہو نہیں سکتا۔ آج خاص کر میں جو کہ ابھی ایک ریٹائرڈ چیف جسٹس ہوں اور مجھے، میں ہری پور کو اپنا شہر سمجھتا ہوں، یہاں پہ میرے بچوں نے 22 سال گزارے، میں یہاں پہ ایڈیشنل سیشن جج رہا، پھر میں لیبر کورٹ کا جج رہا اور اینٹی ٹیررزم کورٹ کا جج بھی رہا، یہی میری رہائش تھی۔ تقریباً 10 سال یہ میرے سروس کے یہاں گزرے اور اس کے بعد میں تقریباً 19 مہینے جو ہے یہاں پہ سینئر جج تھا ایبٹ آباد بینچ میں۔ میں صبح جب آ رہا تھا تو میرا بیٹا میرے ساتھ آیا ہوا ہے، علی شیر ایڈوکیٹ ہے، ایل ایل ایم کیا ہوا ہے اس نے، مجھے بتا رہا تھا کہ بابا جان ابھی تو آپ ریٹائر ہیں تو آپ کو کیوں انہوں نے انوائٹ کیا ہے۔ سننے میں تو آتا ہے کہ جو ریٹائر ہو جاتے ہیں ان کو پھر کوئی پوچھتا نہیں، تو میں نے ان کو اس کو بتایا، میں نے کہا بیٹے اس طرح ہے کہ اگر آپس میں دلوں میں محبت ہو اور اگر واقعی ہری پور کو میں اپنا شہر سمجھتا ہوں تو ظاہر ہے وہاں پہ ہر ایک جو شہری ہے، خاص کر وکلاء صاحبان جو میرے بھائی ہیں سارے، میرے پیر صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں ڈاکٹر منظور صاحب، اور یہاں سے جو میری مناسبت رہی ہے کافی، اور جو دیگر شعبے میں لوگ رہے ہیں یہاں پہ، تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر آج مجھے بلایا گیا ہے تو یہ صرف اور صرف جو ہے میرے بھائیوں کی محبت ہے، اور میں طاہر امین صاحب کا بہت مشکور ہوں کہ ایک سلسلہ جو میں نے شروع کیا تھا ادھر ہی ہری پور سے 1998 میں، میں 4 سال جب ایڈیشنل سیشن جج رہا تو یہاں کچھ وکلاء صاحبان جو کہ ابھی اس دنیا میں نہیں ہیں، سعید اختر صاحب اس میں شامل تھے، اور ایک اور بھائی تھے شمشیر الہی صاحب، تو یہ بھائی مل کے جو ہے میرے ساتھ مدد کرنے کے لیے تو ہم نے کافی ساری چیریٹی شروع کی یہاں پہ، اور الحمدللہ اس حد تک ہم گئے کہ میں نے ڈاکٹر منظور صاحب کی بھی خدمات حاصل کی، اور ان کی وجہ سے جو ہے جیل میں کچھ ایکس رے مشینس چاہیے تھی، کچھ میڈیسنس کی ضرورت تھی، یہاں پہ فرسٹ ٹائم جو بلڈ بینک قائم ہوا، یہ سارا کچھ الحمدللہ ایک چیریٹی کے نسبت شروع کر دی۔ وہ سلسلہ پھر چلتا بنا چلتا بنا، جہاں جہاں میری پوسٹنگ ہوئی وہاں پہ الحمدللہ ایسے پیارے پیارے بھائی جو ہے وہ انہوں نے میرا ساتھ دیا، اور ایک چیریٹی کا سلسلہ رہا۔ پھر ایک وقت آیا جب میں ہائی کورٹ کا جج بنا، چونکہ ایک ہائی کورٹ کی جج کی تنخواہ کافی ساری ہوتی ہے، جس میں اس کے گھریلو جو خرچے ہوتے ہیں اس کے علاوہ بھی وہ چیریٹی کا کام آسانی سے کر سکتا ہے، تو یہ کام کر میں اس کے بعد پھر میں نے اپنی مسز کو دیا، اپنے بیٹے کو دیا الحمدللہ،
اور جس طریقے سے یہ میرا بیٹا اس کو چلا رہا ہے تو یقین کرے کہ مجھے رشک آتا ہے اس پہ کہ اس عمر میں بھی الحمدللہ جہاں پہ کہیں بھی کوئی ایسا ضرورت مند بندہ آ جائے یا کہیں پہ کوئی کسی کی بھی جو ہے ضرورت کرنی ہوتی ہے پوری کرنی ہوتی ہے تو وہ میں علی کو کہہ دیتا ہوں کہ علی اس طرح ہے اور علی آگے جا کے اپنی انویسٹیگیشن کرا کے جو ہے وہ الحمدللہ مسئلے حل کرا دیتے ہیں. جہاں تک ہم آج اس محفل میں بیٹھے ہوئے ہیں یہ دراصل طاہر امین جو میرا بھائی ہے وکیل بھی ہے اور کسی زمانے میں یہ مینیجر بھی رہے ہیں. جب مجھے بتایا گیا کہ وہی طاہر امین صاحب ہیں جو شاید باقر خٹک صاحب کے بیٹے کی شادی تھی تو ایک ٹیبل پہ ہم اکراس بیٹھے ہوئے تھے تو میں نے ان سے ایک بات کی, میں نے ان کو کہا اور آج بھی انہوں نے مجھے وہ دوبارہ ریپیٹ کر دیا کہ سر آپ نے مجھے یہ کہا تھا کہ اگر آپ کو رات کے کسی بھی پہر ایک دو رکعت نفل کے لیے وقت مل جائے اور آپ نیند سے اٹھے اور وہ دو رکعت اگر آپ پڑھ لیں تو یہ آگے آپ کی زندگی میں بہت تبدیلیاں بھی لے کے آئے گا اور آگے آپ کے لیے آسانیاں بھی ہوں گی. تو میرا بھائی آج مجھے پتہ چلا کہ آپ اس جو میں نے ایک ان کو ایک نیک راستہ بتایا تو اس پہ قائم ہے اور الحمدللہ بہت بڑی بات ہے کہ انہوں نے آج جو ہے یہاں پہ مسجد بنا ڈالی. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو ہے روایت ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو چھوٹی مسجد بناتا ہے یا بڑی مسجد بناتا ہے اس میں کوئی فرق نہیں ہے چھوٹی مسجد اور بڑی مسجد میں, اصل جو ہے وہ آپ کی نیت ہے اور وہ ہے اللہ کا گھر بنانا. تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ اس اپنے بندے کے لیے جنت میں وہ اتنا ہی خوبصورت بلکہ اس سے کہیں بڑھ کر خوبصورت جو ہے وہ گھر بنائے گا. دوسری ایک روایت ہے کہ جس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو لوگ مسجد بناتے ہیں, زکوٰۃ دیتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, حج کرتے ہیں اور اسلام کے جتنے بھی ارکان ہیں اس کو پابندی سے ادا کرتے ہیں تو ان کی حیثیت جو ہے وہ ہدایت دینے والے ہوئی ہوتی ہے. اب دیکھیں ہدایت دینے والے لوگ جو ہوتے ہیں وہ معاشرے میں اگر ایسے لوگ ہوں ہدایت دینے والے کہ جو آپ کو برائیوں سے بچائے اور آپ کو نیکی کی ترغیب دے تو ڈیفینیٹلی یہ بہت بڑا عہدہ ہے اور اللہ کے پاس جو ہے اس کا بہت بڑا انعام ہے. تو آج میں مبارکباد دیتا ہوں اپنے طاہر امین بھائی کو کہ جنہوں نے ادھر ایک مسجد بنا ڈالی. اور پھر میں نے ابھی جنرل سیٹی صاحب کو سنا اور جناب صدر صاحب کو سنا, ان کی طرح سے تو میں بالبدی تقریر نہیں کر سکتا ہوں کیونکہ ہم نے ہمیشہ ججمنٹس ڈکٹیٹ کیے ہیں, لیکن یہ کہ جب میں چیف جسٹس بنا تو پھر کہیں نہ کہیں موقع ملا کہ میں اپنے خیالات کا اظہار کروں. تو یہ ماشاءاللہ تو صدر صاحب تو میں ان کا بڑا فین ہوں اور ان کو جو اللہ نے جو ایک اپنی لینگویج میں یا ایون انگریزی میں جو ان کو عبور حاصل ہے اور جس طریقے سے یہ اپنی تقریر کرتے ہیں تو کاش میری بھی اسی طرح ہو. تو میں ان کا بھی بڑا مشکور ہوں کہ جن الفاظ میں مجھے یاد کیا انہوں نے. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک مساجد ہیں الحمدللہ آپ کے شہر میں, جب میں ایڈیشنل سیشن جج آیا 1998 میں تو یہ میں نے ابھی جو نام بتائے سعید اختر صاحب اللہ آخرت میں ان کو بہترین سے بہترین جگہ دے اور جتنے اور وکلاء برائی ہمارے بزرگ یا بڑے یا جو ہمارے بھائی ہیں وہ اس دنیا سے کوچ کر گئے ان کے لیے بھی اللہ وہاں پہ آسانیاں پیدا کرے, مغفرت کرے ان کی. ان کی مدد کی وجہ سے آپ یقین کریں کہ ان چار سالوں میں کوئی 42 مساجد میں الحمدللہ رینوویشن کا کام ہماری عدالت نے کیا. مجھے اس کے ACRs بھی ایڈوائزری ملے
لیکن دیکھیں اگر تین چار ایڈوائزری ایسیاز بھی ایک جج کو مل جاتے ہیں وہ صرف اس لیے کہ یو شوڈ اوائڈ سوشل ایکٹیویٹیز ایٹ دا کاسٹ آف ہز جاب ایز اے جوڈیشل آفیسر, اور پھر بھی اس کی پرواہ نہ کرتے ہوئے اللہ جو ہے اس مقام پہ لے آیا کہ جی میں چیف جسٹس بنا, جس کے لیے نہ میں نے کسی کی سفارش کی نہ میں نے کسی کو سے بات کی, صرف اللہ کی ذات اور میری جو سارے بھائی ہیں ان سب کی دعاؤں سے, میرے پیرنٹس کی, میری مسز کی, میرے گھر والوں کی, سب کی وجہ سے اللہ نے مجھے اس حد تک لیا کہ جی میں چیف جسٹس بنا. اس کے علاوہ کچھ مساجد اور ہم نے بنوائے, جیسے دارالقضا میں بہت خوبصورت مسجد بنی ہے الحمدللہ, اس کے لیے فنڈ میں نے دیر اینڈ دین دے دیا جب مجھے پتہ چلا. ایبٹ آباد بینچ میں ایک وقت میں ایک چیف جسٹس صاحب نے مجھے منع بھی کیا کہ جی آپ اس کو نہ بنائیں, اور اس دن میری زندگی کا سب سے جو ہے جس دن میں خفا معموم رہا تو وہ دن میرا تھا, اور میرے گھر والوں نے مجھے پھر تسلی دی کہ خیر ایک وقت آ جائے گا انشاءاللہ جب آپ اس کو بنا دیں گے. جب میں چیف جسٹس بنا تو الحمدللہ وہاں بینچ میں بھی مسجد بن گئی. اس کے علاوہ جو ہے کافی سارے ہمارے اپنے ریس کورس گارڈنز میں جہاں 100 سال سے زیادہ ہسٹری ہے, وہاں پہ انگریز جج بھی رہے, وہاں پہ ہمارے مسلمان ججز بھی سارے رہے الحمدللہ. ایک تو جب میں ATC کورٹ کا جج تھا تو اسی پریمیسز میں میں نے بالکل ایک گیٹ کے سامنے جو انٹری گیٹ ہے ادھر ایک مسجد بنائی, اور اس کے بعد جو ہے پھر میں نے اپنے گھر میں مسجد بنائی, اور ابھی بھی وہ قائم ہے, 5 وقت کی نماز اور جمعے کی نماز وہاں ہوتی ہے. اور وہاں پہ الحمدللہ ہمارے قاری صاحب ہیں جو کہ بچوں کو بھی پڑھاتے ہیں, اور خود ہمارے گھر میں بھی ایک مدرسہ ہے, اور میری مسز جو ہے الحمدللہ وہاں پہ میں کچھ تعداد نہیں بتا سکتا لیکن کافی سارے بچوں کو جو ہے وہ تدریس بھی کرتی ہے وہاں پہ. تو ابھی ایک مسجد جو ہم کمیونٹی سینٹر بنا رہے ہیں ادھر ریس کورس گارڈن میں, جہاں پہ ججز صاحبان اور ان کے فیملیز آیا کریں گے, اور پہلے نہیں تھا کوئی کمیونٹی سینٹرز ان کے لیے, میرے وقت میں میں نے اس کے لیے فنڈس مہیا کیے. اس میں بھی الحمدللہ ایک مسجد جو ہمارے احمد جان صاحب اس سے پہلے جو منسٹر CNW تھے ان کی وجہ سے جو ہے وہ ہماری مسجد میں آئے, اور ایک دن مجھے کہا کہ جی آپ کون ہیں, تو میں نے کہا جی میں ابراہیم خان ہوں, کہتے ہیں وہ اچھا وہ چیف جسٹس صاحب, میں نے کہا کہتے ہیں یہ آپ کی مسجد بہت چھوٹی ہے تو اس کو بڑا نہ کر دیں, میں نے کہا جی اس کو چھوڑ دیں میرے لیے یہاں مسجد بنا دیں. تو وہ جو ہے وہ بھی بڑے نیک آدمی ہیں الحمدللہ, اور انہوں نے جو ہے پھر CAW کے جو منسٹر تھے تو انہوں نے فنڈز بھی دیے سارا کچھ, اور الحمدللہ وہ مسجد بھی ابھی پایا تکمیل تک ہے, اور شاید سپٹمبر میں اس کا بھی افتتاح ہو جائے. میرا اپنی زمین میں ہے, اس میں ایک کچھ ہمارے جو رشتہ دار تھے ان کا کوئی مسئلہ ڈالا ہوا تھا انہوں نے, وہ بھی الحمدللہ مسئلہ حل ہوا میرے ریٹائرمنٹ کے بعد, تو وہاں پہ بھی انشاءاللہ میرے والد صاحب کی ایک خواہش تھی کہ وہاں پہ بھی ایک مسجد بنا ڈالے اور ساتھ مدرسہ ہو, تو وہ بھی آج میں منظور صاحب سے کہہ رہا تھا انشاءاللہ کہ سپٹمبر یا اکتوبر میں جب ہم اس کی بنیاد رکھیں گے تو دعا کے لیے ان کی خدمات انشاءاللہ ہم حاصل کریں گے. یہ تو ساری باتیں ہوگی جہاں تک مسجد کے سلسلے میں تھی, اور بھی چیریٹیز کا الحمدللہ کافی سارا جو کچھ ان سے ہو سکتا تھا کیا ہے, لیکن اس سے بھی ایک دوسری جو پریکٹیکل سوچ ہے ہماری یا جو پریکٹیکل حالات ہیں ہمارے وہ یہ ہے کہ بطور چیف جسٹس یا ایون کوئی بھی جج, چاہے سیشن جج صاحب کی لیول پہ ہو, چاہے ایڈیشنل سے, چاہے سول جج صاحب کی لیول پہ ہو, اس میں کوئی فرق نہیں ہوتا کہ کون چیف جسٹس ہے, کون سیشن جج ہے, کون سول جج ہے, سب ہی اپنے اپنے محدود اس میں جو ہے جورسڈکشن ہوتی ہے. ایون چیف جسٹس کی بھی کہیں نہ کہیں جو ہے وہ پاور جو ہوتی ہے وہ بھی محدود ہوتی ہیں, مطلب آپ انوائرمنٹل ٹریبیونل لے لیں وہ ہماری دسترس سے باہر ہے, کافی سارے اور جو وہ ہے ٹریبیونلز ہیں وہ بھی ہمارے دسترس سے باہر ہیں, لیکن یہ ہے کہ اپنی حد تک رول آف لا کے لیے جو چیف جسٹس کا کردار ہے وہ بہت ضروری ہے. آپ یقین مانیے کہ میرا وقت ایسا گزرا جو کہ کافی پریشانی والا تھا, لیکن جہاں آپ اللہ کی رہنمائی حاصل کرتے ہیں
تو وہاں دنیاوی جو آپ کو فائدے ہوتے وہ آپ کو پھر نظر نہیں آتے، آپ کو آخرت کے فائدے نظر آتے. اور وہ یہ تھا جی کہ آپ یقین مانیں کوئی 1100 کے قریب جو ہے ہمارے پاس پنجاب سے اور اسلام آباد سے یہاں سے جو ہے ہمارے پاس لوگ آتے گئے، کوئی ٹرانزٹ بیل کے لیے آیا، کوئی جو ہے 3 MPO میں وہاں انوال تھا اس کے لیے آیا، کوئی ہمارے یہاں پہ 3 MPO میں انوال تھا وہ آیا. تو الحمدللہ جس وزڈم اور جتنے جس طریقے سے میں نے اپنا فرض نبھایا، تو میں ابھی بھی آپ کے سامنے کلمہ بھی پڑھتا ہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور میں بڑا خوش نصیب ہوں کہ جس کا جو ہے ریٹائرمنٹ انتہائی عزت کے ساتھ ہوا، اور میں نے رائٹ فرام ڈے فسٹ 1/11/1993 سے لے کے 14 کو میں ریٹائر ہوا، 14/4/2024 کو. آپ یقین مانیں کہ جتنے بھی میں نے فیصلے کیا، اب یہ آپ مانیں گے نہیں بلکہ ذہن نہیں مانتا، میں خود بھی ذہن کبھی نہیں مانتا کہ یہ کیسے ہوا، لیکن چونکہ میں نے اپنے اللہ سے وعدہ کیا تھا، وہ بھی خانہ کعبہ میں وعدہ کیا تھا کہ اگر کچھ بھی ہو جائے، مجھ سے کچھ بھی قیمتی چیز چلی جائے، لیکن میں نے جو ہے رول آف لا کی خاطر جو ہے کوئی غلط فیصلہ کسی پریشر میں نہیں کرنا. تو الحمدللہ میں ابھی اپنے بھائیوں کے ساتھ اور آج جس محفل میں ہم آئے ہیں تو وہ ظاہر ہے اللہ کی کا گھر بنانا تھا اور وہ طاہر امین صاحب کے ہاتھوں ہوا، تو اس میں الحمدللہ کوئی بھی ایسا ہارڈ، آپ یقین کریں کہ آپ کے ہری پور شہر میں جو 4 سال یا پھر لیبر کورٹ میں 4 سال یا پھر 2 سال ایڈیٹر یا پھر 2 سال جو 19 مہینے تھے ایز اے سینئر جج، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ایک آرڈر بھی بیل والا یعنی سٹے آرڈر جس میں ایون ٹیمپرری جو سٹارٹ میں آ جاتے ہیں وکلا صاحب ریکویسٹ کرتے ہیں، کوئی بھی میں نے کوئی ایسا آرڈر نہیں کیا الحمدللہ جس کے لیے مجھے آخرت میں اس کا جواب دینا پڑے. لیکن رول آف لا کے لیے جو ہے یہ بہت ضروری اس لیے کہ جس ملک میں رول آف لا نہیں ہوگا وہ جنگل کا قانون وہاں چلے گا، اور اس ملک میں جو ہے افراتفری بھی ہوگی، عزت بھی نہیں ہوگی، ہماری جو اپنی برادری ہے یا ایون میرے جو ججز صاحبان ہیں چاہے سپریم کورٹ میں بیٹھے ہیں چاہے ہائی کورٹس میں بیٹھے ہیں، میں تو اب ریٹائرڈ چیف جسٹس ہوں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم سب کا یہ فرض بنتا ہے کہ چاہے دنیاوی آپ کو کچھ بھی ٹیمپٹیشنز ہوں آپ کے لیے، اب اگر میں آپ کو کہوں تو جب میں ریٹائر ہوا تو مجھے ایک جج صاحب نے کہا کہ اگر آپ وہ ایک چھوٹی سی بات مان لیتے تو آپ بھی ابھی سپریم کورٹ میں ہمارے ساتھ ہوتے. تو بس اپنے نصیب میں نہیں تھا وہ الگ ایک بات ہے، لیکن مجھے کوئی ندامت نہیں ہے کہ میں نے کوئی فیصلہ کسی وجہ سے کیا ہو یا جس میں خدا نخواستہ آخرت کے روز یا قبر میں مجھ سے پوچھا جائے کہ اس والے فیصلے میں آپ کی یہ نیت تھی اور اس نیت سے جو ہے آپ جو ہے ایک عدل کے لائق نہیں ہیں. تو الحمدللہ جو میرا ذہن ہے یا جو کچھ مجھے یاد ہے تو کبھی ایسے کبھی نہیں ہوا. دیکھیں رول آف لا کے لیے جو ہے بھاری قیمت بھی ادا کرنی پڑتی ہے، بھاری قیمت اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ میں نے ادا کر دی ہے. میں نے اپنے جو ریفرنس تھا میرا اس میں بھی میں نے کہہ دیا تھا اور اوپنلی میں کہتا ہوں، آج بھی کہتا ہوں، اور اگر کوئی مجھ سے پوچھے کہ وہ بھاری قیمت کیا تھی تو وہ بھاری قیمت ضرور یہ تھی کہ جس جج کی اتنی بڑی کیریئر ہو، میرے ساتھ یہ میرے ریٹائرڈ بھائی بھی بیٹھے ہوئے ہیں سلطان ترین صاحب، ان کو پتہ ہے یہ بھی بڑے قابل اور الحمدللہ بہت ایماندار جج ہمارے رہے ہیں. میری جو بہن بیٹھی ہوئی ہے یہ بھی ایماندار ہے، میری چھوٹی بہن ہے، یہ میرے جو جج صاحب دوسرے بھی بیٹھے ہوئے ہیں، تقریباً سارے ججز صاحبان جو یہاں پہ آپ کے ساتھ بھی کام کر رہے ہیں، میرے وقت میں تو شاید کوئی آگے پیچھے چینجز آئی ہو، لیکن یہ کہ الحمدللہ بیسٹ سے بیسٹ ججز میں نے کوشش کی آپ کو میں دے دوں، کیونکہ ہری پور اور سوابی میں میرے لیے کوئی فرق نہیں تھا. لیکن جو میں یہ بات کر رہا تھا نا جی کہ قیمت ادا کرنی پڑتی ہے، اب آپ یقین کریں 12 تاریخ کو 12 اپریل کو نثار حسین صاحب ریٹائر ہو گئے ایز اے
ایم ٹی آئی جو ٹریبیونل ہے میڈیکل ٹیچنگ انسٹیٹیوشنس کی، 3 سال گزار گئے، اس سے ریٹائر ہو گئے، اور 14 تاریخ کو میں ریٹائر ہوا. اس کے بعد میں گھر میں بیٹھ گیا، میں نے کہا تھوڑا سا آرام کر دوں، 31 سال میں نے اتنی محنت کی ہے. تو 4 مئی کو جو ہے یہ پوسٹ ایڈورٹائز ہوا ایم ٹی آئی چیئرمین کا، اور یہ جب ایڈورٹائز ہوا تو مجھے مختلف بھائی جو میرے بہنیں کچھ ججز صاحبان جو میرے ساتھ بہت نزدیک رہے، انہوں نے مجھے وہ ایڈورٹائزمنٹ بھیجی، اور پھر ہر ایک نے خواہش ظاہر کی کہ سر آپ ایسے گھر میں بیٹھے ہیں، آپ اس میں اپلائی کر دیں، آپ تو چیف جسٹس رہے. پھر اس کے بعد میرے بچوں نے بھی مجھے بڑا انسسٹ کیا، تو جب 2 دن رہ گئے تو پھر میں نے اپلائی کر دیا ایک سمپل اپلیکیشن کے ساتھ، سی وی بھجوا دی. اب دیکھیں جہاں چیف جسٹس کسی پینل پہ ہو اور وہاں اس کے ساتھ ایک دوسرا جج جو فرض کر نارمل جج رہ چکا ہو تو بہت بڑا فرق ہے، اس کے لیے چیف جسٹس کو سفارش کرنی نہیں پڑتی ہے. اس میں جب میرا نام ٹاپ پہ چلا گیا، جب ہائی کورٹ سے کنسلٹیشن ہوا، بہرحال چیف جسٹس صاحب نے لکھا کہ جی میرٹ پہ ہو جائے، بالکل اچھی بات ہے میرٹ پہ ہو جائے. لیکن پھر جب اس پہ ڈیبیٹ ہوا گورنمنٹ میں، تو انہوں نے کہا کہ جی ابراہیم جیسا جج تو ہمیں پھر دوبارہ یا ملے گا یا نہیں ملے گا، تو کیا ان کی خدمات کیوں ہم ایم ٹی آئی کے لیے حاصل نہ کریں، جہاں پہ ڈاکٹروں کے اتنے بڑے بڑے مسائل ہیں اور یہ ماشاءاللہ اس کو حل کر دے گا. اور میرا بھی پھر یہی ایک شوق تھا کہ شاید میں جو میری برادری ہے، میں کیونکہ اپنے پروفیشن کے علاوہ جو ہے ڈاکٹرز برادرز کو جو ہے بہت زیادہ پیار بھی کرتا ہوں، میری بیٹی بھی ڈاکٹر ہے، میرا سن ان لا بھی ڈاکٹر ہے، اور منظور صاحب میرے پیر صاحب ہیں، ان سے زیادہ خوبصورت میری یہ کون ہے. تو جب میری اپوائنٹمنٹ ہوئی تو مجھے جو ہے مبارکبادیں شروع ہوئی، پھر سوشل میڈیا پہ ایک پیڈ جو ہے ایک اسپانسرڈ وہ چلا میرے خلاف، اس کی بھی میں نے پرواہ نہیں کی. لیکن ایک ایسی بات پہ کہ جس کا گورنمنٹ نے پھر امپریشن دیا کہ جی یہ چونکہ انہوں نے ہماری یہ مدد کی تھی، لہٰذا ہم ان کو جو ہے اس کے عوض یہ دے رہے ہیں. آپ یقین مانیے جیسی عید کی چھٹیاں گزری اور جس دن یہ عید کے بعد والا دن ہوا، میں نے ایک لیٹر لکھ لیا سیکرٹری ہیلتھ کو اور میں نے ڈیکلائن کر دیا اس پوسٹ کو. اس کی پرکس اینڈ پریویلیجز ہائی کورٹ کی جج 3 سال کے لیے تھی، جو پینشن کے ساتھ ساتھ کوئی محتاط اندازے کے مطابق جو ہے وہ 20 لاکھ سے اوپر بن جاتی تھی. اور اس وقت جو مجھے پینشن ملتی ہے اس میں، جس گھر میں ہم رہ رہے ہیں، آپ یقین کریں کہ میرا بیٹا حاضر ہے، 3,32,000 روپے تو میں نے صرف الیکٹریسٹی بل اور وہ دیے، گیس کی بل دیے، بہرحال جو بھی ہے جیسے بھی ہے، لیکن میں نے رول آف لا کی خاطر جو ہے وہ میں نے اس پوسٹ کو ٹکرا دیا. کافی میرے بھائی جو ہے وہ اس بات پہ مجھ سے ذاتی طور پر ناراض ہو گئے کہ یار اس میں ایسی کیا بات تھی، آپ کی سب سلیکشن میرٹ پہ ہوئی تھی. میں نے کہا سلیکشن بے شک لیے، لیکن اس امپریشن کو ڈسپیل کرنے کے لیے کہ جی چونکہ میرے وقت میں 1100 تک پٹیشنز آئیں، جس میں اس وقت جو بڑے بڑے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں آپ کے گورنمنٹ میں وہ سارے میرے پاس ایکیوز رہے، تو کیا سب ایسا ممکن ہے کہ اگر یہ امپریشن دیا جائے کہ اس کے عوض میں نے یہ کام کیا. تو میں نے الحمدللہ رول آف لا کی خاطر ابھی بھی کہتا ہوں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اس کلمے کو پڑھنے کے بعد بھی یہی کہتا ہوں کہ میرا کوئی بھی فیصلہ جو ہے وہ سوائے رول آف لا کے، سپریمیسی آف لا کے کسی پارٹی کے لیے، میں ابھی بھی کسی پارٹی سے تعلق نہیں رکھتا ہوں، نہ میں رولنگ پارٹی سے تعلق رکھتا ہوں جو فیڈرل گورنمنٹ میں ہے، نہ جو فیڈرل گورنمنٹ اپوزیشن میں ہے، نہ پروونشل گورنمنٹ میں جو رولنگ پارٹی ہے، نہ جو اپوزیشن میں، کوئی الحمدللہ نہ میرا ارادہ ہے اور نہ کوئی ایسا ہے. ہاں میں جب بھی میرے بھائی مجھے بلائیں گے تو انشاءاللہ یہ چونکہ ایک انپریسیڈنٹڈ کام کیا ہے میں نے، اور بعض اوقات سوچتا بھی ہوں کہ شاید اللہ میرا مجھ سے ناراض نہ ہو جائے، کہ جہاں پہ میں اور دیگر جگہوں پہ انصاف دے سکتا تھا، لیکن یہ ہے کہ مجھے کبھی امید ہے اپنے اللہ سے کہ وہ مجھے
اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی انشاءاللہ عزت سے بھی نوازے گا، صحت سے بھی نوازے گا، اور انشاءاللہ میں اپنے بھائیوں کے لیے ہر وقت موجود ہوں۔ میری جو ایکسپیرئنس ہے کافی 31 سال آلموسٹ ایکسپیرئنس ہے، بہت بڑا ایکسپیرئنس ہے۔ ہمارے کے پی میں جو چیف جسٹس کے عہدے پہ آئے ہیں، میں 22 سال بعد چیف جسٹس کے عہدے پہ آیا ہوں، کسی کا 31 سال والا ٹینیور نہیں رہا۔ تو میں بہت مشکور ہوں آج طاہر امین بھائی کا بھی، اپنی بہن کا بھی جو میری چھوٹی بہن ہے، اور بہت عزت ہے میرے دل میں ان کے لیے، جو میرے صدر صاحب ہیں، جو جنرل سیکرٹری صاحب ہیں، جو میرے دوسرے قریشی بھائی ہیں، جو میرے دیگر مجھے کافی سارے نام دیے ہیں، اور سارے اگر میں پڑھنا شروع کر دوں پھر شاید ٹائم لگے گا۔ بہرحال باقر خٹک صاحب ہیں، ممتاز سردار ممتاز صاحب ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے یہ اسد سعید خان جو ہے وہ تو پریزیڈنٹ صاحب ہیں، احمد سلطان صاحب ہمارے جو ہے عوامی فورم کے نمائندے ہیں، اور جج بھی ہیں ہمارے، قاضی سعید صاحب ہیں بیاف آف عوامی فورم ہے، عالم زیب خان ایڈوکیٹ جو میرے خیال سوابی سے میرے بھائی بھی ہیں، تو یہ پی ایل ایم کی طرف سے ہے۔ شیراز خان جو ہے وہ بھی ہمارے پڑوسی ہیں سوابی کے پی ایل ایم، اور یونس آوان صاحب ہیں ایچ آر پی ڈی سی سے ہے، اور یہاں پہ جتنے بھی میرے بھائی بیٹے ہیں، چاہے مقبول صاحب ہیں، اور چاہے ہمیشہ جو آپ کے پریزیڈنٹ رہے ہیں، جو ماشاءاللہ ایور خوبصورت پرسنالٹی ہے ان کی، باقی بھی جتنے اتنے بیٹھے ہوئے ہیں میرے بھائی، میری جہاں جہاں نظر پڑتی ہے وہ میرے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، نائب صاحب، اور یہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ اسد بیٹھا ہوا ہے، جتنے بھی ہیں جو وکلا برادری سے، خورشید صاحب ہے، یہ میرا چھوٹا بھائی ہے جو پریکٹس کرتے ہیں، اور الحمدللہ یہ اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، جو بار کونسل کے ہمیشہ ممبر رہے ہیں آپ کے، ایسے تو الحمدللہ بس اچھی زندگی گزر رہی ہے، عزت کے ساتھ گزر رہی ہے، اور کبھی بھی میری کوئی خدمت ہوئی تو جو میری انہوں نے انٹروڈکشن کی ہے پریزیڈنٹ صاحب نے اور جنرل سیکرٹری صاحب نے، اس کا تو شاید میں قابل نہیں ہوں، لیکن یہ واقعی ان کی محبت ہے جو مجھے اتنے پیارے الفاظ میں مجھے انہوں نے یاد کیے۔ میں تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں، چونکہ وقت بھی کم ہے، ابھی مغرب کا نزدیک ہونے والا ہے، تو یہ بھی مجھے اللہ نے عزت بخشی کہ آج میں نے اس میں اذان دیا ہے مسجد میں، طاہر امین صاحب کی عدالت جو مسجد ہے، تو بس انشاءاللہ یہ محبت کا سلسلہ ہمارا جاری رہے گا۔ یہ پیار جو ہے، یہ محبت ہے، اس کو الفاظ میں میں یاد نہیں کر سکوں، البتہ میں جو میں نے نام لیے، جو نہیں لیے، جو یہاں موجود ہیں، میں انشاءاللہ تہجد کے وقت آپ سب کے لیے دعا کروں۔ میں بڑا مشکور ہوں جی، ہری پور زندہ باد، ہری پور بار زندہ باد، اور میرے جو بھائی ہیں یہ سارے زندہ باد، یہاں جو سش جج صاحب ہے یہ زندہ باد، میرے جو پیر صاحب ہیں وہ زندہ باد، میرے جو سارے بھائی ادھر بیٹھے ہیں، جو نہیں بھی آئے ہیں وہ بھی سارے زندہ باد۔ تھینک یو سر، تھینک یو ویری مچ۔